चंगेज खान का बेटा तोलाई लाखों पर मुश्तमिल अपने लश्कर को लेकर कालवीन शहर के नवाह में पहुंचा। शहर के मशरिक में मशरकी दरवाजे के बिल्कुल करीब उसने अपने लश्कर को पड़ाव करने का हुक्म दिया। जिस दिन वो वहां पहुंचा वो दिन और अगली रात तोलाई ने अपने लश्कर को आराम करने का मौका फराहम किया। इससे अगले रोज उसने अपने लश्कर को तैयार किया। शहर के शिमाली दरवाजे से लेकर जनूबी दरवाजे तक उसने अपने लश्कर को फैला दिया और हुक्म दिया कि वो लश्कर पर हमलावर हों और रस्सियों की सीढ़ियां कहीं न कहीं फेंक कर शहर पनाह पर चढ़ने की कोशिश करें। उस वक्त फसील के ऊपर चारों तरफ निजामुद्दीन ने अपने लश्करी और बेहतरीन तीरंदाज बिठा रखे थे। मगरबी हिस्से की तरफ मंगोल नहीं गए थे, लेकिन वो मंगोलों के तरीक़े जंग से वाकिफ था, लिहाजा चारों तरफ गहरी निगाह रखे हुए था। इस मौके पर आरिज़ ज़ुज़नी, बरगा खान और शहर के दूसरे सालार भी उसके साथ थे। इस मौके पर सबको मुखातिब करके निजामुद्दीन कहने लगा, हमने सिर्फ जनूबी दरवाजे से शिमाली दरवाजे तक फसील की हिफाजत नहीं करनी। मंगोलों का ये पुराना तरीका है, दिखाओ कुछ का कुछ। ये मगरिब की तरफ से भी हम पर हमलावर हो सकते हैं, लिहाजा मैंने मगरिब की समत जो लश्कर है उसको भी बिल्कुल तैयार और मुस्तैद रखा हुआ है। अब जो ही मंगोल करीब आते हैं उन पर ऐसी तेज और शदीद तीरंदाजी करनी है कि मंगोल चीख चिल्ला उठें। सारे सालारों ने इससे इत्तेफाक किया था। फिर जब शहर पनाह के शिमाली दरवाजे से जनूबी दरवाजे तक फैले हुए मंगोल शहर पनाह की फसीलों की तरफ बढ़े तो जो अगली दो सफ़े थीं उन्होंने अपने सामने अपनी ढालें कर ली थीं। जब वो कुछ करीब हुए तब तीरंदाज जो माहिर निशानाबाज थे हरकत में आए। आग में रखी हुई सुर्ख तपती हुई खोलती अन्नियों वाले तीर मूसलाधार बारिश की तरह उन्होंने मंगोलों पर बरसाने शुरू किए। जिसको भी तीर लगता चीखता चिल्लाता और जमीन पर लेटता हुआ पीछे हटने लगता था। आग में सुर्ख किए हुए इन तीरों ने एक तरह से मंगोलों के अंदर वहशत और खौफो हिरास पैदा करके रख दिया था। फसील के ऊपर से जब लगातार उन पर तीरंदाजी की गई तो तोलाई के लश्कर की अगली 8 से 10 सफ़ें बिल्कुल बेकार होकर रह गई थीं। तोलाई खान को जब खबर दी गई कि लश्कर की लगभग 8 सफ़ें बिल्कुल छिद कर रह गई हैं और अक्सर मंगोल मारे जा चुके हैं, तब उसकी फिक्रमंदी और परेशानी की कोई इंतहा न थी। और जब उसने अपने लश्करियों को पीछे हटने के लिए कहा तो शहर के जनूबी दरवाजे से शिमाली दरवाजे तक फसील के बाहर मंगोलों की लाशें ही लाशें पड़ी हुई थी। दूर रहते हुए तोलाई खान ने ये नजारा देखा। उसे बड़ा दुख और तासुफ हुआ कि काफी दूर तक मंगोलों की लाशें फैली हुई थीं। अब तोलाई खान इंतकाम पर उतर आया था। उसने अहद कर लिया था कि हर सूरत में वो कालवीन शहर को फतह करके रहेगा और इसे फतह करने के बाद न सिर्फ ये कि शहर की फसील और कले को बिल्कुल मिटाकर जमीन के बराबर कर देगा, बल्कि जिस कदर लोग शहर के अंदर मौजूद हैं उन सबको मौत के घाट उतार देगा। 1 हफ्ते तक लगातार यही खेल खेला जाता रहा। तोलाई कभी दिन के वक्त कभी रात को अपने लश्कर को फसील पर चढ़ने का हुक्म देता था और हर बार अपने पीछे अनगिनत लाशें छोड़कर वो लश्करी वापस आ जाते थे। 1 हफ्ता जब यही कैफियत रही तो तोलाई खान बौखला गया था। उसी रोज फसील के ऊपर एक बुर्ज के अंदर निजामुद्दीन, आरिज़ ज़ुज़नी और बरगा खान ने शहर के सालारों को अपने पास बुलाया। फिर उन्हें मुखातिब करके निजामुद्दीन कहने लगा, अपने मुखबिरों के जरिए खुसूसियत के साथ मंगोलों के लश्कर में यह खबर फैला दो कि आज आधी रात के वक्त कालवीन के अंदर जो मुसलमानों का लश्कर है वो यहाँ से निकलकर हरात शहर का रुख करेगा। यहाँ अब वो मजीद मुकाबला नहीं कर सकते और हरात शहर के लश्करियों के साथ मिलकर तोली खान पर जरब लगाएंगे। इस वक्त निजामुद्दीन ये हुक्म जारी कर रहा था। उस वक्त आरिज़ ज़ुज़नी और बरगा खान ने गहरी निगाह एक दूसरे पर डालकर आंखों ही आंखों में एक दूसरे को समझाया। फिर आरिज़ ज़ुज़नी निजामुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, निजामुद्दीन मेरे भाई, ये जो आप खबर फैलाने लगे हैं क्या इसमें हमारी बेहतरी है? जवाब में निजामुद्दीन कहने लगा, शहर के अंदर कम से कम 100 घोड़े तैयार किए जाएं। आज आधी रात के वक्त चंद घोड़ों पर कपड़े के बनाए हुए पुतले सवार करा दिए जाएं और फिर उन्हें शहर पनाह के मगरबी दरवाजे से उस शाहरा की तरफ हाँक दिया जाएगा जो शाहरा हरात की तरफ जाती है। इससे पहले मंगोलों के लश्कर में ये खबर खूब फैला दी जाएगी कि कालवीन शहर का दिफा सुल्तान अलाउद्दीन ख्वारज़म शाह का सालार निजामुद्दीन कर रहा है और साथ ही ये खबर भी फैला दी जाए कि 5 दिन तक उसने शहर का दिफा किया, अब उसमें सकत नहीं कि मंगोलों का मुकाबला कर सके। चुनाचे आज जब रात आधी से गुजर जाएगी तो वो अपने चीदा चीदा और काबिल भरोसा सालारों को लेकर हरात की तरफ भाग निकलेगा ताकि तोली खान के सामने हरात का बेहतरीन अंदाज में दिफा किया जा सके। आरिज़ ज़ुज़नी मेरे भाई, जिस वक्त ये कार्रवाई की जाएगी उस वक्त हमारे पास शहर में जो लश्कर है इसका आधा हिस्सा शहर से निकलने के लिए बिल्कुल तैयार और मुस्तैद रहेगा। इसकी कमानदारी मैं खुद करूंगा, जबकि आरिज़ ज़ुज़नी और बरगा खान तुम दोनों शहर पनाह के ऊपर रहोगे, बिल्कुल तैयार और मुस्तैद रहोगे ताकि मंगोल हमें कोई चकमा देने की कोशिश न करें। मेरे भाई, जिस वक्त घोड़ों को हरात की तरफ भगाया जाएगा और अगले कुछ घोड़ों पर कपड़े के बनाए हुए पुतले बांध दिए जाएंगे जिनकी तैयारी अभी थोड़ी देर तक शुरू हो जाएगी,
तो तौली खान यकीनन अपने लश्कर का बड़ा हिस्सा अपने पड़ाव से शहरपनाह के मगरबी दरवाजे के दाएं बाएं जरा पीछे मुकर्रर कर देगा और हुक्म जारी कर देगा कि जो ही निजामुद्दीन अपने लश्करियों के साथ मगरबी दरवाजे से निकले उसका ताक़ुब शुरू कर दिया जाए और रास्ते में उसका काम तमाम कर दिया जाए। तौली खान जब ऐसा करेगा तो याद रखना, मैं एक लश्कर का हिस्सा लेकर निकलूंगा और तौली खान के पड़ाव पर हमला आवर हूंगा। पड़ाव में जिस कदर उसके मुहाफिज होंगे उनका खात्मा कर दूंगा और पड़ाव के अंदर जिस कदर सामान में समेट सका वो लेकर मैं शहर में दाखिल हो जाऊंगा। आरिज़ जोजनी और बरगा खान दोनों ने निजामुद्दीन की इस तजवीज को सराहा था। चुनाचे उसी रोज शाम के वक्त चारों तरफ ये खबर फैला दी गई कि जितने दिन कालवीन शहर का दिफा होना था हो चुका। शहर का दिफा सुल्तान अलाउद्दीन का सालार निजामुद्दीन करता रहा है, अब उसमें सकत नहीं रही। लोग उसके खिलाफ हो गए हैं, लिहाजा वो शहर छोड़कर हरात की तरफ भागेगा ताकि हरात वालों को मुस्तैद और तैयार रखे कि तौली खान का मुकाबला किया जा सके। ये खबर जब चंगेज खान के बेटे तौली खान को पहुंची तो वो बेहद खुश हुआ। लश्कर का एक हिस्सा उसने अपने पड़ाव की हिफाजत पर छोड़ा, बाकी लश्कर के 2 हिस्से उसने कालवीन शहर के मगरबी दरवाजे के दाएं बाएं जरा हटकर फैला दिए थे और अपने कुछ मुखबिरों को मुकर्रर किया कि तुम लोग मगरबी दरवाजे से जरा दूर हटकर रहना। जब तुम घोड़े दौड़ते देखो तो फजाओं के अंदर जलते परों का तीर बुलंद करना। इस तीर के बुलंद होते ही तौली खान का कहना था कि वो अपने लश्कर के इन दोनों हिस्सों के साथ जो शहर पनाह के मगरबी दरवाजे के दाएं बाएं कयाम किए होंगे निजामुद्दीन के पीछे लग जाएगा और हर हालत में उसे गिरफ्तार कर लेगा और चंगेज खान सामने पेश करेगा। तौली खान का ये भी कहना था कि हम निजामुद्दीन को जिंदा गिरफ्तार करके खाने आजम के सामने पेश कर दें तो खाने आजम हमारी इस शिकस्त को कबूल कर लेगा जिसके तहत निजामुद्दीन ने हमारे 30,000 लश्करियों का खात्मा किया था। तौली खान के सालारों और साथियों ने इस तजवीज को पसंद किया था, लिहाजा आधी रात से पहले 2 बड़े बड़े लश्कर कालवीन शहर के मगरबी दरवाजे के दाएं बाएं जरा हट के मुकर्रर कर दिए गए। आधी रात के वक्त शहर पनाह के मगरबी दरवाजे से घोड़े निकले। अगले घोड़ों पर पुतले बांध रखे थे। वो घोड़े जिन्हें साइसों ने चाबुक मार मार कर सरपट दौड़ने पर मजबूर कर दिया था, शहर से निकलते ही उस शाहराह की तरफ सरपट भाग खड़े हुए जो शाहराह कालवीन से हरात शहर की तरफ जाती थी। तौली खान ने चूंकि अपने लश्कर को 2 हिस्सों में तकसीम कर रखा था, एक हिस्सा शहर के मगरबी दरवाजे से जरा हटकर काफी फासले पर दाएं जानिब और दूसरा बाएं जानिब था। और जब उसके कारिंदों ने फजाओं के अंदर जलते परों के तीर बुलंद किए तब तौली खान के दोनों लश्कर हरात की तरफ जाने वाली शाहराह पर भाग खड़े हुए थे। उन्हें अपने सामने घोड़ों के दौड़ने की आवाजें आ रही थीं। अंधेरा होने के बावजूद वो ये न जान सके कि कुछ घोड़ों की पीठें खाली हैं और कुछ पर पुतले बांध रखे हैं। बहरहाल वो उनके पीछे लग गए थे। जो ही तौली खान अपने लश्कर के 2 हिस्सों के साथ हरात की तरफ जाने वाली शाहराह पर हो लिया तब लश्कर के एक हिस्से के साथ निजामुद्दीन निकला, मंगोलों के लश्कर की तरफ गया। मंगोलों ने जो उस वक्त जाग रहे थे देख लिया कि दुश्मन का कोई लश्कर उनकी तरफ आ रहा है, लिहाजा वो मुस्तैद हो गए थे। जो ही निजामुद्दीन अपने लश्कर के साथ आगे बढ़ा, मंगोल अपने पड़ाव से निकलकर तशद्दुद के बदतरीन मौसमों, फना के नकीब बनते बर्बरियत के पैकरों, दहकते सूरज तले जमीन के सीने पर रेंगते सितमकशों के अजाब और उजाड़ मौसमों में रेंगते मुनखनी रास्ते पर होंगते बयाबानों की तरह हमला आवर हो गए थे। जवाबी कार्रवाई करते हुए निजामुद्दीन ने भी देर नहीं लगाई। मंगोलों की तरह वो भी अपने लश्कर के अजतरारी हालत में बहती सागर की बुलंद मौजों, फितनाए बेमहाबा खड़े करती ताबकारी और शोलों के लर्जा रंगों की सी बेखौफी की तरह हमला आवर हो गया था। इस तरह मंगोलों के पड़ाव के अंदर मुकद्दर की बेनामी में आसाबी हेजान उठ खड़ा हुआ था। किस्मत की रसवाइयों में मुस्तरिब तिश्नगी के नौहे नाच उठे थे। मंगोलों के पड़ाव में फिशारे आतिश का समा बर्पा हो गया था। तन मन घायल करती मौत, जिस्मों का आशोब, वहमों की स्याही फैलाने लगी थी और बेनामो निशान करते उड़ते तुंद लम्हे चार सू रक्स करने लगे थे। निजामुद्दीन चूंकि वक्त जाया नहीं करना चाहता था, मंगोलों के पास बहुत बड़ा लश्कर था जिसका मुकाबला करना आसान नहीं था, लिहाजा वो चंगेज खान के बेटे तोली के पलटने से पहले पहले पड़ाव के अंदर जो मंगोलों का लश्कर था उसका खात्मा कर देना चाहता था। इस बिना पर उसने अपने लश्करियों को ललकारा, तेज हमले करने की उन्हें तरगीब दी, जिसके जवाब में उसके लश्करी बिफर गए और उन पर ऐसे हमले शुरू किए कि पहले वो अपने पड़ाव से बाहर जंग कर रहे थे, अब पीछे हटते हुए अपने पड़ाव के अंदर चले गए। निजामुद्दीन के लश्कर ने उनके गिर्द एक हिसार सा बना लिया था और फिर उनका कत्लेआम शुरू कर दिया। ज्यादातर मंगोल मारे गए, कुछ इधर उधर अपनी जानें बचाते हुए छुप गए। क्योंकि पड़ाव के अंदर भी जंग हुई थी, लिहाजा पड़ाव के अंदर जो अनगिनत घोड़े बंधे थे वो भी इधर उधर भटकने लगे। निजामुद्दीन के कहने पर उन सारे घोड़ों को पकड़ा गया। इसके अलावा बारबरदारी के जानवरों और खुराक में इस्तेमाल होने वाले जानवरों को भी उठाया गया।
تولی خان کی جو رسد تھی اس کا کافی سامان گھوڑوں اور بار برداری کے جانوروں پر لادا گیا۔ پھر ساری چیزوں کو سمیٹتا ہوا نظام الدین حفاظت کے ساتھ دوبارہ شہر میں داخل ہو گیا۔ تولی خان اپنے لشکر کے جن 2 حصوں کے ساتھ ہرات کی شاہراہ کی طرف گیا تھا، ان 2 حصوں میں سے ایک حصے کی وہ کمانداری خود کر رہا تھا اور دوسرے حصے کی کمانداری چنگیز خان کا بہترین سالار اسکتو کر رہا تھا۔ کچھ دور تک انہوں نے تعاقب کیا، یہاں تک کہ اپنے آگے بھاگنے والے گھوڑوں کو انہوں نے جا لیا، اور جب انہوں نے ان گھوڑوں کا گھیراؤ کر کے انہیں روکا تو ان کی پریشانی فکر مندی کی کوئی حد نہ تھی۔ گھوڑوں پر کچھ نہیں تھا، کچھ گھوڑوں پر جو آگے آگے بھاگے تھے پتلے بندھے ہوئے تھے۔ جب سارے گھوڑوں پر قابو پا لیا گیا اور دونوں لشکر یکجا ہو کر رک گئے، تب تولی خان نے حالات کا جائزہ لیتے ہوئے اپنے قریب کھڑے اپنے ساتھی سالار اسکتو کو مخاطب کر کے کہنا شروع کیا، اسکتو، کیا ہمارے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہے؟ ان گھوڑوں پر تو پتلے باندھ دیے گئے ہیں، اس طرح ہماری نظروں میں غبار بھرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ایسا کر کے کالوین شہر کے اندر جو مسلمانوں کا سالار ہے وہ اپنے لیے کیا فوائد حاصل کرنا چاہتا ہے؟ جہاں تک ہمارے پڑاؤ کا تعلق ہے وہاں ایک اچھا خاصا بڑا لشکر ہے، اور کالوین شہر کے اندر جو مسلمانوں کا لشکر ہے وہ پڑاؤ میں موجود ہمارے لشکر کا مقابلہ نہیں کر سکتا، لہٰذا وہ ہمارے پڑاؤ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اب میری سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی کہ ان خالی گھوڑوں کو ہانک کر ہرات کی طرف جانے والی شاہراہ پر کیوں ڈال دیا گیا ہے۔ کچھ دیر خاموشی رہی۔ جب اس مسئلے کا تولائی کوئی حل نہ نکال سکا تب اسکتو کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اسکتو، ان سارے گھوڑوں کو اپنے سامنے ہانکتے ہوئے واپس اپنے پڑاؤ کی طرف چلتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی تولی خان اپنے لشکر کے ساتھ واپس ہو لیا۔ تولی خان اور اس کا نائب سالار اسکتو جب اپنے لشکر کو لے کر اپنے پڑاؤ کے قریب پہنچے تو دنگ رہ گئے۔ پڑاؤ ارگی کے صحرا میں بانج تحریروں کی طرح اداس اور رات کے آنچل میں اجڑے راستوں سا ویران دکھائی دے رہا تھا۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے تولی خان اور اسکتو دونوں کی حالت منزل سے بھٹکے کاروانوں کی سی ہو کے رہ گئی تھی، اور وہ ان کے سارے لشکری اپنے گھوڑوں سے اتر گئے اور اپنے پڑاؤ کا جائزہ لینے لگے۔ ہر سو دل گرفتہ سیل محشر، منحوس ساعتوں، اجاڑ موسموں کی اجڑی بستیوں، دکھ کے اندھے کنووں کا سا سما برپا ہو گیا۔ سارے پڑاؤ کا جائزہ لینے کے بعد تولی خان اور اسکتو ایک جگہ رکے۔ ان کے لشکری خود بڑے پریشان اور فکر مند تھے اور کسی قدر خوفزدہ بھی ہو رہے تھے کہ اس موقع پر اپنے پہلو میں کھڑے ہوئے اسکتو کو مخاطب کر کے تولی خان کہنے لگا، اسکتو، یہ ایک حیرت انگیز معاملہ ہے۔ حملہ آور جو بھی تھا وہ ہمارے لیے فضاؤں کو خون رنگ اور قدم قدم پر قیامت کھڑی کر کے چلا گیا۔ اب ہم نے اپنے لشکر کے 3 حصے کیے تھے، ایک حصہ میرے پاس رہا، دوسرا تمہارے پاس، اور تیسرے کو ہم نے پڑاؤ کی حفاظت کے لیے چھوڑا تھا۔ ہم نے یہ خیال کیا تھا کہ ہمارے پڑاؤ میں اس قدر لشکر ہے کہ شہر کے اندر سے مسلمانوں کا کوئی بھی لشکر باہر نکل کر پڑاؤ میں موجود ہمارے لشکر سے ٹکرائے گا نہیں۔ اب ہمیں ایک طرح سے بے وقوف اور احمق بنا کر رکھ دیا گیا ہے۔ ہمارے ہاتھ مسلمانوں کے کچھ گھوڑے لگے، لیکن ہمارے پڑاؤ میں جو سینکڑوں گھوڑے تھے وہ تو غائب ہیں، سینکڑوں ہی بار برداری کے جانور تھے وہ بھی نہیں ہیں، اور خوراک کے لیے جو جانور ہم نے رکھے ہوئے تھے وہ بھی غائب ہیں۔ اس کے علاوہ رسد کا سامان جس قدر ہمارے پاس تھا اس کا آدھا بھی ہمارے پاس نہیں رہ گیا۔ یہاں تک کہنے کے بعد تولی خان رکا، دم لیا، پھر کہنے لگا، اس نے ہمیں 3 نقصان پہنچائے ہیں۔ کالوین شہر کے اندر میں نہیں جانتا مسلمانوں کا سالار کون ہے، لیکن وہ ہے بڑا عقل مند اور صاحب فراست۔ اس نے ہمارے خلاف جنگی چال استعمال کر کے ہمیں 3 طرح کا نقصان پہنچایا ہے۔ اگر تو یہ نظام الدین ہے تو جیسا اس کے بارے میں سنا گیا ہے وہ ہار نہیں مانے گا۔ 3 طرح کا نقصان تو ہم اٹھا ہی چکے ہیں۔ اول یہ کہ اس نے ہمیں بے وقوف بناتے ہوئے خالی گھوڑوں کے پیچھے لگا دیا اور ہم ان گھوڑوں کا پیچھا کرتے ہوئے ہرات کی طرف جانے والی شاہراہ پر ہو لیے۔ دوسرا بڑا نقصان اس نے ہمیں یہ پہنچایا کہ ہمارا رسد کا سامان آدھے سے زیادہ لے گیا۔ پڑاؤ میں جس قدر گھوڑے تھے وہ بھی لے گیا، اور پڑاؤ کے اندر بار برداری اور خوراک کے لیے استعمال ہونے والے جو جانور تھے ان پر بھی ہاتھ صاف کر گیا ہے۔ ایک طرح سے وہ شہر والوں کے لیے کئی ہفتوں کی خوراک ہمارے پڑاؤ سے اٹھا کر لے گیا ہے۔ اب ہمیں گھوڑوں کی کمی بھی محسوس ہوگی۔ مسلمانوں کے جو گھوڑے ہمارے ہاتھ لگے ہیں وہ بہت تھوڑے ہیں، جبکہ مسلمانوں کا سالار جو کالوین شہر میں کام کر رہا ہے وہ تو ہمارے ہزاروں گھوڑوں کو یہاں سے لے گیا ہے۔ تیسرا یہ کہ ہمارے ان گنت لشکری مارے گئے ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد ایک بار پھر تولی خان رکا اور پہلے کی نسبت زیادہ غضبناکی اور غصے میں کہہ رہا تھا، اسکتو، اب حالات کچھ بھی ہو جائیں، اب ہم شہر والوں سے اس کا انتقام لیے بغیر نہیں جائیں گے۔ ہر صورت میں اس شہر کو فتح کریں گے، نہ صرف شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا کر شہر کو زمین کے برابر کر دیں گے، بلکہ شہر کے اندر جس قدر رہائش رکھنے والے ہیں ان سب کو موت کے گھاٹ اتار دیں گے۔ یہاں تک کہنے کے بعد تولی خان رکا، اس لیے کہ ان کے وہ جاسوس آ گئے تھے جنہیں تولی خان نے مسلمانوں پر نگاہ رکھنے کے لیے مقرر کیا تھا اور جنہوں نے رات کے وقت جلتے پروں کے تیر بلند کیے تھے۔ جب وہ تولی خان کے قریب آئے تب تولی خان انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، تم لوگوں نے اپنے فرض کی ادائیگی تو بڑے احسن طریقے سے انجام دی، لیکن ذرا اپنے پڑاؤ کی حالت دیکھو۔ شہر کے اندر کام کرنے والے مسلمانوں کا سالار انتہائی دانش مند اور تجربہ کار ہے،
اس نے ہمارے لشکروں کے 2 حصوں کو ہرات کی طرف جانے والی شاہراہ پر بھگا دیا اور ہماری غیر موجودگی میں ہمارے پڑاؤ پر حملہ آور ہوا۔ پڑاؤ کے اندر ہمارے جس قدر لشکری تھے سب کو اس نے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پڑاؤ کے اندر سے خوراک کے ذخائر، گھوڑے، بار برداری کے علاوہ خوراک میں استعمال ہونے والے جانور سب ہانکتا ہوا شہر کے اندر لے گیا۔ یہ کسی عام سالار کا کام نہیں، نہ کوئی عام سالار اتنا بڑا مارکا سر کر سکتا ہے، نہ ایسی جرت اور بے خوفی کا مظاہرہ کر سکتا ہے کہ پڑاؤ میں ہمارے خاصے بڑے لشکر پر حملہ آور ہو۔ یہ کام کسی تجربہ کار سالار کا ہے کہ اس نے پڑاؤ کے اندر ہمارے اتنے بڑے لشکر کا خاتمہ کر دیا اور پھر ہر چیز سمیٹتا ہوا چلتا بنا۔ تولی خان جب یہاں تک کہنے کے بعد خاموش ہوا تب ایک مخبر بولا اور کہنے لگا، مالک آپ کا اندازہ درست ہے، یہ کسی عام اور خام کار سالار کا کام نہیں، بلکہ یہ مرنے والے سلطان علاؤ الدین خوارزم شاہ کے ایک انتہائی تربیت یافتہ، انتہائی دلیر اور جنگ کا وسیع تجربہ رکھنے والے سالار کا کام ہے، اور اس سالار کا نام ہم جان چکے ہیں، اس کا نام نظام الدین ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد مخبر کچھ دیر کو رکا، پھر دوبارہ تولی خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، ہم ایک اچھی خبر بھی لائے ہیں، اور وہ یہ کہ نظام الدین اور کوشان خان ایک ہی ہستی کا نام ہے۔ کوشان خان جو کچھ عرصہ پہلے ہمارے مرکزی شہر میں گیا تھا اور جس کا تیغ زنی کا مقابلہ قراچا سے ہوا تھا اور قراچا کو اس نے بڑی آسانی کے ساتھ اپنے سامنے زیر کر لیا تھا، وہی کوشان خان دراصل مرنے والے سلطان علاؤ الدین خوارزم شاہ کا بہترین سالار نظام الدین ہے۔ یہ وہی نظام الدین ہے جس نے ہمارے کئی سالاروں کا خاتمہ کیا اور کئی مواقع پر ہمارے لشکریوں کو شکست دی اور ان سے رسد کا سامان چھین کر چلتا بنا۔ وہ مخبر جب خاموش ہوا تب کچھ سوچتے ہوئے تولی خان کہنے لگا، تمہارا اندازہ درست ہے، یہ کام باقی نظام الدین ہی کر سکتا ہے، کوئی اور سالار ایسا کرنے کی جرت نہیں کر سکتا، اور یہ انکشاف بھی ہمارے لیے نیا اور انوکھا ہے کہ کوشان خان ہی دراصل نظام الدین ہے۔ اگر ایسا ہے تو پھر مرنے والے سلطان علاؤ الدین خوارزم شاہ کا یہ سالار جس کا اصل نام نظام الدین ہے اور جو کوشان خان کے نام سے ہمارے شہر میں گیا تھا، وہ کچھ خاص خبریں یا معلومات حاصل کرنے کے لیے وہاں گیا تھا۔ ایک بار پھر دم لینے کے لیے تولی خان رکا اور اس بار وہ پہلے کی نسبت زیادہ غصے اور غضبناکی میں اسکتوں اور وہاں جمع ہونے والے چھوٹے سالاروں کو مخاطب کر کے کہہ رہا تھا، اب یہ ہمارے ذمہ ہے کہ شہر کو فتح کر کے اس نظام الدین کو اس کے ساتھیوں کے ساتھ گرفتار کیا جائے، شہر کو گرا کر زمین کے برابر کر دیا جائے اور شہر کی ساری آبادی کو تہہ تیغ کر دیا جائے۔ نظام الدین اور اس کے ساتھیوں کو پکڑ کر خان اعظم کے سامنے پیش کیا جائے تاکہ ہمارے سالاروں اور ہمارے انگنت لشکریوں کو موت کے گھاٹ اتارنے کے جرم میں اسے بد سے بدترین سزا دی جائے۔ یہاں تک کہنے کے بعد تولی خان خاموش ہو گیا، جبکہ اس کے تحت کام کرنے والے سارے سالاروں نے، خاص طور پر اسکتوں نے اتفاق کیا تھا، لہٰذا اس روز تو منگول خاموش ہو گئے۔ اگلے روز انہوں نے کالوین شہر پر تابڑ توڑ حملے شروع کر دیے، لیکن نظام الدین عارض زوزنی اور برغا خان نے انہیں اپنا یہ کمال دکھایا کہ تولی خان کے پورے لشکر کو انہوں نے شہر کی فصیل تک نہیں آنے دیا، اور جو بھی منگول لشکری شہر کے قریب آتا موت سے بغلگیر ہو جاتا تھا۔ اس طرح کالوین شہر کو فتح کرنے کے لیے تولی خان نے لگاتار 8 دن تک کوشش کی، لیکن وہ بری طرح ناکام رہا۔ آخر اپنی اس ناکامی کو تسلیم کرتے ہوئے اس نے کالوین شہر کا محاصرہ اٹھا لیا اور ناکام و نامراد ہرات شہر کی طرف بڑھا تاکہ اس پر حملہ آور ہو کر اپنی ناکامیوں کو اپنی کامیابیوں میں تبدیل کرنے کی کوشش کرے۔ تاریخ کے اوراق میں ہرات شہر کی ہمیشہ بڑی اہمیت رہی ہے۔ اس شاندار اور عظیم شہر کی تعمیر سے متعلق 4 مشہور و معروف روایتیں مشہور ہیں۔ پہلی روایت یہ ہے کہ ہرات شہر کی تعبیر سے پہلے اس کے قریب قندس شہر کو 507 قبل مسیح میں بابل کے بادشاہ بخت نصر نے تعمیر کیا تھا۔ یہاں کا ایک بادشاہ تھا جس کا نام تحمورس بن ہوشنگ تھا۔ کہتے ہیں اس تمہورس نے زندگی ناز و نام سے گزری تھی اور بڑی زندگی پائی تھی۔ اس کے ایام سلطنت نہایت عظمت میں گزرنے لگے تو کہتے ہیں کہ وہ شیطان کے دام فریب اور گمراہی میں پڑ گیا اور اس نے خدائی کا دعویٰ کر دیا، چنانچہ ظلم و ستم کرنے لگا، جس کے نتیجے میں تمام علاقوں کے باشندے اس سے متنفر ہونے لگے، اس کے ناپسندیدہ کام سے روگردانی کرنے لگے۔ اس طرح رفاہ عامہ کے کام تباہ کاریوں میں بدلنے لگے اور لوگ وطن چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ اکثر درباری اور خدمتگار بھی اسے چھوڑ کر دوسرے علاقوں کی جانب مراجعت کر گئے۔ قندس کے تقریباً 5000 صحرا نشین کابل منتقل ہوئے۔ وہاں کچھ عرصہ ٹھہرنے کے بعد جب عشرت کے بجائے اسرت کی زندگی بسر کرنا پڑی اور وہاں کی آب و ہوا بھی راس نہ آئی تو غور کی طرف چلے گئے۔ غور میں بھی جب خوشحالی نہ پائی تو آگے چل کر اوبا نامی مقام پر کافی عرصے کے لیے بود و باش اختیار کر لی۔ وہاں انہوں نے عالی شان عمارتیں تعمیر کی، وہاں انہیں نعمتیں بھی میسر ہوئیں۔ وہاں قیام کے دوران وہ متمول بھی ہوئے۔
اس کے بعد ان میں تنازعات اور اختلافات پیدا ہو گئے۔ ان کے اشراف میں سے ایک نے صحرا میں قبیلے کی ایک دوشیزہ پر دست اندازی کی۔ جب قوم کے مشائخ اور اہم شخصیات کو اس معاملے کا پتہ چلا تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس لڑکی کا نکاح اسی نوجوان سے کرا دیا جائے تاکہ بدنامی، فتنہ اور انتشار سے بچا جا سکے۔ مگر اس نوجوان کے قبیلے والوں نے کہا کہ ہم اصل نسب اشراف ہیں اور اس لڑکی کا کوئی حسب و نسب نہیں ہے، اس لیے وہ شادی پر رضامند نہ ہوئے۔ بالآخر دونوں قبیلوں میں مخالفت بڑھ گئی اور معاملہ جنگ و جدل تک پہنچ گیا، حتیٰ کہ ایک فریق غالب آ گیا اور شکست خوردہ فریق کے لوگ وہاں سے نکل کر وادی شت میں چلے گئے، جہاں کئی سال تک قیام کیا۔ مگر وہاں بھی غالب فریق ان سے مویشیوں کی صورت میں ہر سال خراج لیتا رہا۔ وہ اس مقام پر نہایت ذلت و خواری کی زندگی گزارتے رہے، حتیٰ کہ ان کا قبیلہ بڑھ گیا اور مشہور بھی ہو گئے، یہاں تک کہ ان کے درمیان ایک انتہائی حسین اور خوبصورت عورت نے جنم لیا۔ اس عورت اور اس حسینہ کا نام شمیرہ بنت آفریدون تھا، اور یہ ایران کے قدیم حکمران کیومرس کی اولاد میں سے تھی اور اپنے قبیلے کی سردار تھی، جو ہمیشہ اپنی قوم کے ساتھ مہربانی اور مروت سے پیش آتی تھی۔ ایک دن اس حسینہ نے اپنی قوم کو بلایا اور کہا کہ ہم کب تک ذلت و رسوائی کے ساتھ اپنے مخالف قبیلے کے باج گزار بنے رہیں گے؟ میرے ذہن میں ایک ترکیب ہے، اگر تم لوگ بدستور میرے ساتھ اتفاق کرو تو بہت جلد ہم اس ذلت کی زندگی سے چھٹکارا پا لیں گے۔ چنانچہ اس حسینہ کی اس پیشکش پر پوری قوم نے تعاون کا اقرار کیا۔ بڑے بڑے سرکردہ عمرا اور رؤسا نے کہا کہ ہم اپنی ملکہ کی ہر بات کے سامنے سر تسلیم خم کرنا فرض خیال کرتے ہیں۔ اب ہم قوی اور دولت مند قوم ہیں، آپ ہماری عزت کی بحالی کے لیے جو مصلحت بھی بہتر سمجھیں اس پر عمل کریں۔ شمشیرہ اپنے قوم کے جواب سے مطمئن ہو گئی اور کہا، اے قوم، مصلحت یہ ہے کہ ہم یہاں پر آہستہ آہستہ ایک مضبوط قلعہ بنا لیں تاکہ حملہ آوروں کی مدافعت کر سکیں۔ ہمیں چاہیے وہ ظالم قبیلہ جو ہم سے خراج وصول کرتا ہے، ان سے کہیں کہ ہم 4 سال کا اکٹھا خراج دینے کے لیے تیار ہیں تاکہ وہ اس عرصے میں ادھر نہ آئیں اور ہم اپنے تعمیری کام کو پایہ تکمیل تک پہنچا لیں۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔